अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद वेद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज हम आपको लेकर चलेंगे ऐसे मुकद्दस और तारीखी सफ़र पर जिसकी मिट्टी ने अंबियाए कराम के कदम चूमे। यहाँ हर गली, मस्जिद और हर दीवार सदियों पुरानी कहानी सुनाती है। यह है वो ज़मीन जिसे कुरान पाक में अर्ज़ मुक़द्दस कहा गया है। जी हाँ, आज हम जा रहे हैं फ़लस्तीन के सफ़र पर। ये वो सरजमीन है जो कभी अमन और ईमान का मरकज थी, मगर आज आग, खून और बरूद की बो में लपेटी हुई है। ये वो खित्ता है यहाँ कभी तिलावत की सदाएं गूंजती थी, यहाँ मैं अपने बच्चों को कुरान के हरफ सिखाती थी, और आज वही मैं अपने लाखते जिगर को शहादत के कफन ने लपेट रही है। फ़लस्तीन की दास्तान कोई आम कहानी नहीं, बल्कि ये ईमान, सबर, कुर्बानी और इंसानियत का वो दर्दनाक हकीकत है जो दुनिया के ज़मीर को बार बार झंझोड़ता है। फ़लस्तीन, जिसे अरबी में फ़लस्तीन और अरबानी में पालस्तीना कहा जाता है, मशरिक़ वस्त का वो इलाका जो इस्लाम, ईसाइयों और यहूदियों तीनों आसमानी मजहब के लिए मुकद्दस माना जाता। ये खित्ता एशिया के जनूब मगरब में वाक़या है। यहाँ मशरिक़ में अर्दन, मगरब में इसराइल, जनूब में मिस्र और शुमाल में लबनान की सरहदें मिलती हैं। ये सरजमीन 6000 साल पुरानी तहजीबों की अमन है। यहाँ के पहाड़ों, दरियाओं, वादियों और कदीम शहरों में वक्त की सांस महफूज है। ये वही जगह है यहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने रब के हुक्म पर कुर्बानी की बुनियाद रखी। यहाँ हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाबों की तहबीर दिखाई। यहाँ हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अदल और हिकमत की हुकूमत की, और यहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इंसानियत को रहमत, मोहब्बत और कुर्बानी का पैगाम दिया। फ़लस्तीन का सबसे अहम और तारीखी शहर यरूशलेम, ये वो मुकद्दस शहर है जिसे तीनों मजहब के मानने वाले मुकद्दस मानते हैं। यहाँ मस्जिद अक्सा वाक़या है, वही मस्जिद जिसके बारे में कुरान पाक में फरमाया गया है। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हरम से मस्जिद अक्सा तक ले गई। ये वो जगह है यहाँ से मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र आसमानों की तरफ शुरू हुआ। यहीं वो किबला अवल है जिसकी तरफ मुसलमान इब्तदाई दिनों में नमाज अदा करते थे। यरूशलेम सिर्फ एक शहर नहीं, बल्कि ये ईमान, अकीदा और तारीख का मज़र है। इस शहर के नीचे ज़मीन की गहराइयों में हज़ारों साल पुराने आसार हैं। यहाँ हरम शरीफ के करीब मौजूद दीवारें गिरया यहूदियों के लिए इबादत गाह है, जबकि चांदी कदम आगे मुसलमानों की मस्जिद, मस्जिद अक्सा, दुनिया के करोड़ों दिलों की धड़कन है। ये शहर आज भी जख्मों से चूर है, लेकिन अजान की सदा अब भी यहाँ गूंजती है। ये इस बात की दलील है कि ईमान कभी मिटाया नहीं जा सकता। फ़लस्तीन का दूसरा बड़ा शहर गाज़ा है। ये शहर बज़ैर सिर्फ रेत, दीवारों और तबाही का मजमुआ लगता है, लेकिन दरअसल ये वो मकाम है यहाँ सबर और हौसले की तारीख लिखी जा रही है। गजा बहरे रूम के किनारे वाक़या है। यहाँ कभी बाजारों में रौनक थी, मछेरे समुद्र से रोजी कमाते थे और बच्चे सहल पर खेलते थे, लेकिन आज वही सहल खून से रंगा हुआ है। वही समुंदर अब भी लहरें मारता है, मगर इन लहरों में शहीद के ख्वाबों की गूंज आज भी सुनाई देती है। यहाँ की गलियों में मलबा है, मगर ईमान जिंदा है। यहाँ के बच्चों के हाथों में खिलौने नहीं, पत्थर हैं। वो अपनी आज़ादी के लिए उठाते हैं। ये शहर दुनिया के जालिमों के खिलाफ सच्चाई की एक अलामत बन चुका है। अगर हम फ़लस्तीन के माजी में जाएं तो हमें यहाँ कदीम तहजीब की झलक मिलती है। यहाँ कभी किन्यानी, मिस्र और यूनानी, ईरानी, रोमी, बज़ंती और फिर मुसलमान हुकूमत का तसलसल रहा। 638 ईस्वी में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हा के दौर में मुसलमानों ने बैतुल मुक़द्दस को फतह किया। उन्होंने ईसाई पादरियों से एक पुरअमन मुआहदा किया, जिसे तारीख में मुआहदा उमरिया कहा जाता है। इस मुआहदा में मुसलमानों ने ईसाइयों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी दी,
یہ وہ دن تھا جب یروشلم نے حقیقی انصاف دیکھا۔ بعد از یہ خطہ صلیبی جنگوں میں جلسہ، مگر سلطان صلاح الدین ایوبی نے 1887 میں دوبارہ بیت المقدس کو آزاد کروایا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب اذان کی صدا ایک بار پھر ان دیواروں سے بلند ہوئی۔ یہاں کے دن تک سیلابیوں کے جھنڈے لہراتے رہے۔ فلسطین کے جنوبی حصہ میں واقع الخلیل کو انبیاء کرام کا شہر کہا گیا ہے۔ یہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب علیہ السلام، ان کے اہل خانہ کی قبریں واقع ہیں۔ یہ شہر اللہ کے دوست خلیل اللہ کے نام پر آباد ہوا۔ الخلیل میں موجود مسجد ابراہیمی ایک عظیم تاریخی مقام ہے۔ یہی وہ مقام ہے یہاں یہودی اور مسلم دونوں عبادت کرتے ہیں، لیکن آج یہ بھی تقسیم کا شکار ہے۔ آدھا حصہ مسلمانوں کے پاس اور آدھا یہودی فوج کے قبضہ میں۔ یہ منظر صرف دیواروں کی تقسیم نہیں، بلکہ انصاف ظلم کے درمیان کھینچی ہوئی لکیر ہے۔ شمالی فلسطین میں واقع نابلس کو فلسطین کا دل کہا جاتا ہے۔ یہ شہر اپنی قدیم گلیوں، روایتی بازار اور ہزاروں سال پرانے ورثے کے لیے مشہور ہے۔ یہاں کی صابن سازی، زیتون کے باغات اور پرانے بازار آج بھی اس خطے کی ثقافت کا مظہر ہیں۔ یہاں کے لوگ اپنے صبر، مہمان نوازی اور علم کے لیے جانے جاتے ہیں، لیکن آج نابلس بھی ٹینکوں کے نشانے اور گرج کے سائے میں جی رہے ہیں۔ یہاں کے سکولوں میں کبھی قرآن پڑھنے کی آواز آتی تھی، اب وہاں بارود کے دھوئیں نے بسیرا کر لیا ہے۔ 1947 میں اقوام متحدہ نے فلسطین کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک حصہ یہودیوں کو دیا گیا، دوسرا عرب کو، مگر حقیقت میں طاقتوروں نے کمزور کا حصہ بھی چھین لیا۔ 15 مئی 1948 کو اسرائیل کے قیام کا اعلان ہوا اور اسی دن سے فلسطینیوں کی بربادی کی کہانی شروع ہو گئی۔ ہزاروں خاندان اپنے گھروں سے بے دخل کر دیے گئے، مسجد کو گودام بنایا گیا، باغات جلائے گئے اور بستیاں مٹا دی گئی۔ وہ دن تھا جب فلسطین پناہ گزیر بنے اور آج 75 سال گزرنے کے بعد بھی وہ اپنے وطن سے خواب میں زندہ ہے۔ مسجدوں کو گودام بنایا گیا، باغات جلائے گئے اور بستیاں مٹا دی گئی۔ یہ وہ دن تھا جب فلسطین پناہ گزیر بنے اور آج 75 سال گزرنے کے بعد بھی وہ اپنے وطن کے خواب میں زندہ ہیں۔ 1994 میں اسرائیل نے غزہ کی ارد گرد ایک بڑی دیوار تعمیر کی، جسے وہ سیکیورٹی فینس کہتے ہیں، لیکن دراصل یہ دیوار دنیا کی سب سے بڑی جیل کی دیوار ہے۔ اس کے ایک طرف زندگی ہے تو دوسری طرف قید۔ غزہ کے لوگ اکثر بیت المقدس جانا چاہتے ہیں تو انہیں گھنٹوں چیک پوسٹ، تلاشیوں اور ضلع سے گزرنا پڑتا ہے۔ یہ صرف فاصلہ نہیں بلکہ ایک قوم کی جدوجہد کا امتحان ہے۔ کچھ سال پہلے دنیا بھر کے مسلمان کارکنوں نے فلسطین کے لیے امداد پہنچانے کے لیے کئی جہازوں پر مشتمل ایک قافلہ روانہ کیا، جسے فریڈم فلور ٹیلا کہا گیا۔ ان کشتیوں میں دوائیاں، کھانے پینے کی اشیاء اور زندگی کی امیدیں تھیں، لیکن جب یہ قافلہ غزہ کے قریب پہنچا، اسرائیلی افواج نے سمندر میں ان پر حملہ کر دیا۔ کئی بے گناہ کارکن شہید ہوئے اور باقی گرفتار کر لیے گئے۔ ان میں پاکستان کے سینیٹر مشتاق احمد خان بھی شامل تھی، جو آج بھی فلسطین کے بھائیوں کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں۔ آج فلسطین ملبوں کا دیش ہے، گھر تباہ، سکول اجڑے، ہسپتالوں میں دوائیاں نہیں ہیں، پانی زہر بن چکا ہے۔ لیکن ان حالات میں بھی فلسطین قوم ہاری نہیں۔ وہ آج بھی اذان دیتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں اور ایمان پر قائم ہیں۔ یہ بچے جو بمباری کے درمیان کھیلتے ہیں وہی کل کے سپاہی ہیں۔ یہ مائیں جو بیٹوں کو جنازے میں رخصت کرتی ہیں وہی صبر کی پیکر ہیں۔ یہ مرد جو ملبے سے قرآن کے ورقے اٹھاتے ہیں وہی ایمان کے محافظ ہیں۔ دوستو، سب مل کر دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ فلسطین کے معصوموں پر رحم فرمائے، ان کے زخموں پر مرہم رکھے اور ان کی دھرتی کو آزادی نصیب فرمائے۔ اور ہم جو آج خاموش ہیں، ہمیں وہ جرأت دے کہ ہم حق کے لیے کھڑے ہوں، ہمیں وہ غیرت دے کہ ہم مظلوم کا ساتھ دیں۔ فلسطین صرف ایک ملک نہیں بلکہ یہ امت مسلمہ کا امتحان ہے۔
اور جب تک مسجد اقصی آزاد نہیں ہوگی تب تک کوئی دل مطمئن نہیں ہو سکتا، نہ ہی چین سے سو سکے گا۔ پیارے ناظرین، یہ تھی فلسطین کے سفر کی وہ داستان۔ یہاں سے پتھر گواہی دیتا ہے کہ ظلم کا انجام زوال ہے اور ایمان کا انجام کامیابی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل میں اتری ہو تو اسے دوسروں تک ضرور شیئر کیجیے تاکہ دنیا جان سکے کہ فلسطین صرف ایک جگہ نہیں بلکہ یہ انسانیت کی روح ہے۔ دوستو، اگلی کسی تاریخی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔